अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं न्यूज़ आए। मैं हूं अफसा कोमल। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करने से पहले हम जिक्र कर लेते हैं क्वेटा में गुज़श्ता रात होने वाले होटल की पार्किंग में होने वाले अफसोसनाक वाक़े धमाके के हवाले से, जिसमें 5 अफराद जाँ बहक हो गए जबकि 10 अफराद ज़ख्मी हुए। वज़ीर आज़म ने इस वाक़े की तहकीकात का हुक्म दे दिया है। वज़ीर दाखिला के भी इस पर बहुत सारे बयानात आ रहे हैं, लेकिन हाई सिक्योरिटी जोन में होने वाले इस धमाके ने सिक्योरिटी इंतज़ामात पर बहुत सारे सवालात उठा दिए हैं। हम उम्मीद करते हैं कि हुकूमत जल्द से जल्द इसके महरक़ात को जानने की कोशिश करेगी, कहाँ पर लैप्स आया सामने, किस वजह से वाक़या पेश आया। अब हम बाकायदा तौर पर आगाज़ करते हैं, कुछ सियासी मंजरनामे का जिक्र करते हैं और इस पे पहले हो जाए PTI की हुकूमत बनाने में सबसे अहम किरदार तस्वुर किए जाने वाले जहांगीर तरीन साहब की कहानी का जिक्र। सुप्रीम कोर्ट से दिसंबर 2000 नाअहल होने के बावजूद जहांगीर तरीन पार्टी उनसे वफादार ही रही। फिर हुकूमत में भरपूर असर और रसूख रखने के हवाले से पहचाने जाने वाले जहांगीर तरीन पर मुखालिफिन तनकीद भी करते रहे इस मामले के ऊपर, लेकिन वो पार्टी से वफादार रहे और पार्टी उनसे उसी तरीके से वफादार रही। लेकिन फिर अचानक से मंजर भी बदला। शुगर कमीशन की रिपोर्ट में जहांगीर तरीन का नाम आया तो बातें हुई कि उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं होने जा रही, सिर्फ नाम की हद तक है। लेकिन इन बातों को जहांगीर तरीन के बैरून मुल्क जाने से तक़वियत भी मिली। जहांगीर तरीन जब वतन वापस आए तो तब हालात बदले। कुछ जो पहले कयास आराइयाँ हो रही थी उसके ऊपर भी लोग उससे भी पीछे हटे, लेकिन असल में PTI बमुकाबला जहांगीर तरीन ये मामला तब बन गया अब से कुछ अरसा पहले, जब शुगर कमीशन हुकूमत की जो रिपोर्ट आई हुकूमत की तरफ से, उसमें उनका नाम आया। जहांगीर तरीन कुछ ना कहकर भी सियासी पावर दिखा रहे हैं अब से कुछ अरसा पहले, जो आज 40 अरकान तक पहुंच चुकी है। और दूसरी तरफ यकसा एहतसाब वाली हुकूमत कमेटियां बना रही है ताकि उनको किसी तरीके से इंगेज किया जा सके। जहांगीर तरीन का वाज़ेह तौर पर आज ये कहना है कि सिर्फ वज़ीर आज़म से मुलाकात करेंगे, किसी कमेटी से वो मुलाकात नहीं करेंगे। जहांगीर आज क्या गुफ्तगू की, आइए सुनते हैं। किसी ने रब्ता नहीं किया, ना हम रब्ता करेंगे। मैंने फौरी तौर पर तस्दीक कर दी थी कि हम नहीं किसी कमेटी से मिलेंगे, हम सिर्फ और सिर्फ ग्रुप ने इमरान खान को, यार 30 से ज़्यादा लोग हैं, 35 से 40 हो जाएंगे, इन सब लोगों ने कहा है कि सर हम आपके MNA MP हैं, आप हमारे वोटों से यहाँ हुकूमत में बैठी हुई हैं, तो आप मेहरबानी करके हमारी बातों सुने, टाइम दें। मुझे बड़ी खुशी है कि ये अब इंशाअल्लाह ताला फैसला हो गया है। अब सवाल ये उठता है कि क्या वज़ीर आज़म को जहांगीर तरीन से मुलाकात करनी चाहिए, क्या वो ये मुलाकात करेंगे? और जहांगीर तरीन ने अपने इर्द गिर्द अरकान पार्लियामेंट को जमा करके हुकूमत को आखिर पैगाम क्या दिया है? पहले 30 लोग, अब 40 लोग, ये खुद जहांगीर तरीन साहब दावा कर रहे हैं। दूसरी तरफ लाहौर हाई कोर्ट के लार्जर बेंच ने आज मियां शहबाज शरीफ की आमदन से ज़ायद असासा जात केस में ज़मानत मंजूर कर ली। ये मामला पहले खासा पेचीदा हो गया था जब 2 रुकनी बेंच में इख्तलाफ सामने आया था। मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ की ज़मानत को उनकी मुकम्मल बर्रियत के तौर पर मना रही है। शहबाज शरीफ की रिहाई से मुस्लिम लीग नून और PDM की सियासत, मुस्लिम लीग नून ही किस तरीके से चलेगी, यही हमारा बुनियादी इसके ऊपर नुक्ता होगा। और क्या मुस्लिम लीग नून अब पार्लियामेंट के अंदर अपना भरपूर किरदार अदा करेगी, इस सब पर हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले हम जब ब्रेक से वापस आएंगे तो हमारे मेहमान हमारे साथ मौजूद होंगे और हम उनसे सारे मामले पर गुफ्तगू करेंगे। वेलकम बैक। हम बात करेंगे प्रोग्राम में जहांगीर तरीन साहब के मामले से मुतालिक, जो आज 40 अरकान को साथ लेकर आ गए और शहबाज शरीफ साहब की भी आखिरकार बेल हो ही गई है। सबसे पहले हम बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब की तरफ जाएंगे। उससे पहले मैं अपने तमाम मेहमानों का इंट्रोडक्शन भी करवा देती हूँ। हमारे साथ रहनुमा तहरीक इंसाफ सेनेटर बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब मौजूद हैं। आप साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार भी रह चुके हैं, कुछ कानूनी नुक्ते पे भी आपसे बात करेंगे। सेनेटर सलीम मानवी वाला साहब रहनुमा पीपल्स पार्टी और साबिक डिप्टी चेयरमैन सेनेट हैं आप, और मलिक अहमद खान साहब रहनुमा मुस्लिम लीग नून लीग पंजाब के नायब सदर भी हैं। आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शिरकत के लिए। सबसे पहले अली ज़फ़र साहब आपकी तरफ आएंगे। आपसे हम पहला कमेंट तो इसी पर चाहेंगे। जहांगीर तरीन साहब ने जो आज बातचीत की है, उन्होंने कहा कि जब वो इमरान खान साहब के साथ इनिशियली स्टार्ट में खड़े हुए थे तो नून लीग ने उनके खिलाफ इन्वेस्टिगेशंस की, लेकिन आज जो PTI ने उनके साथ किया है ये मुस्लिम लीग नून ने भी नहीं किया उनके साथ। ये शिकवा दुरुस्त है उनका? देखिए, उनको शिकवा, मेरा ख्याल है वो जो केसेस फाइल हुए हैं उनके जो FIR हैं के बारे में वो बात कर रहे थे, शिकवा वही है। लेकिन PTI का मौक़िफ़ उस पर काफ़ी क्लियर है, और वो ये है कि अगर किसी के खिलाफ भी किसी किस्म के इल्ज़ामात होंगे तो उसकी कानूनी कार्रवाई की जाएगी।
اور وہ قانونی کارروائی ہوئی ہے کیونکہ ایف آئی اے نے انویسٹیگیشن کی. ان کے خیال کے مطابق, ایف آئی اے کے خیال کے مطابق اتنا مواد تھا کہ ایف آئی آر رجسٹر ہو جائے. انکوائری کیونکہ ان کا پہلا پروسیس ہوتا ہے, اس کے بعد ایف آئی آر ہوتی ہے. اب نیکسٹ اسٹیپ آبویسلی یہ ہے کہ وہ اگر معاملہ جاتا ہے تو وہاں جہانگیر ترین صاحب کے پاس جتنی ڈیفینس کا موقع ہے وہ اس کو ملے گا. اس طرح میں کہتا چلوں کہ ایف آئی آر دائر کرنے کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ جرم ثابت ہو گیا کسی کے خلاف. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک الزام ہے جس میں عدالت نے الٹیمیٹلی فیصلہ کرنا ہے کہ وہ الزام درست ہے کہ نہیں. اور آبویسلی جہانگیر ترین صاحب کے پاس ان کی ڈیفینس ٹیم بھی ہے, وہ اپنا موقف پیش کریں گے, عدالت میں بھی پیش کریں گے اور وہ میڈیا پہ بھی پیش کر رہے ہیں. تو یہ میرا خیال ہے جب ایک بار انصاف ہوگا تو یہ سارے شکوے دور ہو جائیں گے. بیرسٹر صاحب, جہانگیر ترین صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کو پیغام آیا کہ پرائم منسٹر صاحب سے ملاقات کے اشارے ملے ہیں ان کو. وزیر اعظم صاحب زیر تفتیش ملزم سے ملاقات کریں گے یا نہیں؟ دیکھیے وہ تو پرائم منسٹر صاحب کا اپنی میں نہیں بتا سکتا, یہ تو اس کی مرضی ہے ملاقات کرنا چاہیں یا نہ کرنا چاہیں. لیکن آپ کو جس طرح میں نے کہا کہ جب تک کسی کے خلاف الزام ثابت نہ ہو جائے وہ ایک انویسٹیگیشن ہی ہے, وہ ایف آئی آر ہی ہے. تو اگر وہ ملنا بھی چاہیں تو میرا خیال ہے کوئی اس میں غلطی نہیں ہوگی. یہ ملنے میں کوئی حرج نہیں ہوتا. کانفلکٹ کہیں پہ نہیں آئے گا علی ظفر صاحب؟ ایک ملزم جس سے تفتیش ہو رہی ہے, میں کچھ اور بھی آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں, میں ایڈ کر دیتی ہوں. علی ظفر صاحب, اس لیے بھی تھوڑا غیر معمولی ہو جائے گا یہ معاملہ کیونکہ وہ ایکیوزڈ ہیں اور پھر حکومت نے ان پر یہ الزام لگایا, ایف آئی اے کافی حد تک اس کو متحرک کیا گیا اور آبویسلی داد بھی وصول کی حکومت نے اپنے حکومتی حلقوں کے اندر سے ہی کہ جہانگیر ترین صاحب جن کی اتنی زیادہ اہمیت تھی ان کے خلاف یہ انکوائریز ہو رہی ہیں. تو اب جب سیاسی پاور دکھا رہے ہیں وہ اور اپنے ساتھ 40 لوگوں کو لے کر کھڑے ہوئے ہیں, اس کے بعد سیاسی کمیٹی بنائی گئی ان سے بات چیت کرنے کے لیے اور بات یہاں تک آ رہی ہے کہ پرائم منسٹر صاحب سے بھی ان کی ملاقات ہو سکتی ہے. تو یہاں کانفلکٹ نہیں آئے گا اس چیز میں, سیاسی پاور ان کے دکھانے کے بعد ان سے ملاقات کی بات طے پانا؟ دیکھیے سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ایک ہائپوتھیٹیکل سچویشن کی آپ بات کر رہی ہیں, پتہ نہیں ملاقات ہوگی یا نہیں ہوگی. ہم تو ایک طرح سے بحث کر رہے ہیں ایک ایسی چیز کی جو شاید ہو یا نہ ہو. لیکن میرا موقف یہ ہے, ذاتی موقف یہ ہے کہ جب تک ایک شخص کے خلاف عدالت کوئی فیصلہ نہیں دے دیتی یا عدالت کوئی آبزرویشن نہیں دیتی, وہ اس کو آپ ایک طرح اس کے خلاف یہی کہہ سکتے ہیں کہ الزامات ہیں لیکن اس کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ ثابت ہو گئے. تو اس سے پہلے وہ اسی طرح ہے جس طرح میں اور آپ آزاد ہیں, اور اگر اس شخص کو جس کے خلاف کوئی ایف آئی آر ہو اس کو اگر آپ ملنا چاہیں تو کوئی حرج نہیں ہوتا. میں آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں, اس میں بہت ساری ججمنٹس ہیں. جب الیکشن میٹرز میں بہت سارے لوگوں کے خلاف ایف آئی آرز ہوتی ہیں اور وہ الیکشن لڑنا چاہتے ہیں تو عدالتیں کہتی ہیں کہ ایف آئی آر رجسٹر ہونے سے وہ لوگ نااہل نہیں ہو جاتے, وہ الیکشن لڑ سکتے ہیں کیونکہ یہ ابھی تک الزام ثابت نہیں ہوا. اور وہ ممبرز آف پارلیمنٹ بھی ہو سکتے ہیں, وہ اس میں ڈبیٹ میں بھی حصہ لے سکتے ہیں, وہ منسٹریل پوسٹ رکھ سکتے ہیں. یہ ایف آئی آر آپ کی اس بات پہ کوئی ہمیں شک و شبہ نہیں ہے, کوئی اس پہ تو کوشچن ہی کوئی نہیں ہے. بیرسٹر صاحب ہمارے ساتھ ہی رہے گا, ہم نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں. سلیم مانوی والا صاحب, اب پیپلز پارٹی کے جو سارا معاملہ ہے اس پہ کوئی امید رکھتی ہے اگر پرائم منسٹر صاحب سے ان کی ملاقات نہیں ہوتی جس پر وہ مصر ہیں جہانگیر ترین صاحب کے ان سے ہی ملوں گا ورنہ کچھ نہیں ہوگا, آپ لوگوں کے جہانگیر صاحب سے کوئی رابطے ہو سکتے ہیں, کچھ کولیبریشنز ہو سکتی ہیں؟ دیکھیں جی, ابھی تو جہانگیر ترین صاحب کے کوئی رابطے ہمارے ساتھ نہیں ہیں, بٹ یہ پی ٹی آئی کا اپنا مسئلہ ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں پیپلز پارٹی یا پی ایم ایل این کیا رول پلے کر سکتی ہے, بٹ ایک چیز میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا سیریس مسئلہ ہے. وہ اس لیے کہ اتنا بڑا گروپ اور مین اسپانسر آف پی ٹی آئی میں سن نہیں پا رہی. ہم اگر اگر ہم دوبارہ آپ سے مانوی والا صاحب رابطہ کریں, آپ کی آواز ہمیں کلیئر نہیں آ رہی, دوبارہ آپ سے ایک بار رابطہ کر کے آپ یہیں سے کنٹینیو کیجیے گا. ملک احمد خان صاحب کی طرف جاتے ہیں. ملک احمد خان صاحب, اب یہی سوال آپ سے,
ایک تو یہی بات کہ آپ لوگوں کی کیا اس بارے میں خیالات ہیں آپ کی پارٹی کے جہانگیر ترین صاحب والے معاملے پر، اور دوسرا یہ کہ اب جب اتنے معاملات اتنے آگے پہنچ گئے ہیں کہ جہانگیر صاحب اپنے ساتھ 40 لوگوں کو لے کر کھڑے ہوئے ہیں، تو آپ لوگوں کی جماعت داد کیوں نہیں دے رہی حکومت کو کہ اپنے اتنے خاص اہم شخصیت کے خلاف کارروائی اس عالم پر پہنچ گئی ہے کہ ان کو اتنے سارے لوگ اپنے ساتھ لا کر پرائم منسٹر صاحب کو کہنا پڑ رہا ہے کہ آپ مجھ سے ڈائریکٹلی ملاقات کریں؟ ہمارا تو اس میں ایک بڑا کلیئر ایک پوائنٹ آف ویو ہے کہ جو پہلے مقدمات جو جہانگیر ترین سے پہلے مقدمات ہیں، جیسے فار ایگزامپل سلیمان شہباز کے اوپر مقدمات ہیں، تو ان کی نوعیت جو ہے وہ آلموسٹ وہی ہے جو آج جہانگیر ترین پہ ہے۔ تو ہم یہ بھی اس وقت نیب سے کہہ رہے تھے کہ اس میں کون سی پروسیڈ آف کرائم ہے جس پر آپ اس پہ مقدمہ قائم کر رہے ہیں۔ لوگوں کے پرائیویٹ بزنسز ہیں، ان کی بزنس پریکٹسز ہیں، بھلے سے ان پہ کچھ آپ کے اعتراضات ہو سکتے ہیں اسٹیٹ بینک کی طرف سے ان یوزول ٹرانزیکشنز کے، لیکن اس پہ کوئی ساتھ آپ کی انویسٹیگیشن کے اختیار کے لیے ضروری ہے کہ کوئی پروسیڈ آف کرائم ہو۔ تو میں نے کل جہانگیر خان صاحب کو سنا، وہ بھی آلموسٹ تقریباً یہی بات کر رہے تھے۔ تو لگتا یہ ہے غالباً کہ یہ پرائم منسٹر کی ڈیزائر پر، چاہے وہ ان کے اپنے کوئی پولیٹیکل اوپوننٹس ہیں یا ود ان ہز اون پارٹی کوئی ڈسینٹنگ گروپ ہے یا کوئی پرسنل ریزن ہے، وی ہیو نو آئیڈیا، یہ ان کا اپنا آپس کا اندرونی معاملہ ہے۔ اور اگر جہانگیر خان اپنا مسل شو کرتے ہیں، وہ دکھاتے ہیں کہ جب یہ جنوبی پنجاب کی ایک موومنٹ بنی تھی کہ اس کو ایک صوبہ بنایا جائے گا، تو اس وقت جنوبی پنجاب محاذ میں بھی انہوں نے لوگ اکٹھے کر کے دیے، ہم سب کے وہ حافظے میں ہے بات ابھی تک۔ اسی طرح جب یہ گورنمنٹ بن رہی تھی تو تقریباً 35 سے 40 کے قریب صوبائی اسمبلی پنجاب کے اراکین، اور اسی طرح کو لگ بھگ 10 یا 8 جو تھے قومی اسمبلی کے اراکین، ان سب کی پی ٹی آئی کے ساتھ شمولیت میں جہانگیر خان کا ایک بڑا رول تھا۔ تو میں بھی وہ یہ تصور کرتے ہوں کہ عمران کی حکومت میری مدد کے بغیر بن نہیں سکتی تھی، اور اب انٹرنل پارٹی کانفلکٹس کی بھی خبریں سامنے آ رہی ہیں، لوگ بات کر رہے ہیں کہ ملتان کے ریجن میں ان کے آپس میں 2 گروپس بنے ہوئے ہیں۔ سو لیونگ اٹ دیر، اس پہ بات معاملہ تو ملک صاحب آپ کہہ رہے ہیں ان کی پارٹی کا انٹرنل ہے، لیکن مختصراً آپ کہہ دیں آپ کی جماعت یہ جو پی ٹی آئی کی اندرونی دھڑے بندی ہے، اس کا کوئی فائدہ اٹھانے کا کہیں نہ کہیں کوئی ارادہ رکھتی ہے آگے فیوچر میں؟ مختصراً پھر ہم مانوی دیکھیے، آنیسٹلی اسپیکنگ ہمیں پی ٹی آئی کی کریشن، پی ٹی آئی کی کنٹینیوٹی دونوں کا اندازہ ہے کہ یہ کس وقت تک ہوگی۔ سو اس لیے ہمیں اس پر بہت زیادہ پولیٹیکل کوئی اپنا وہ ہمارا ایجنڈا ہے نہیں۔ اس کی کریشن اور اس کی کنٹینیوٹی اور اس کی جو فارمیٹیو سٹیج تھی وہ سارے ہمارے سامنے ہیں، تو اس کی ڈیسولوشن بھی جو ہوگی پارٹی کی، اس کو بھی ہمیں اندازہ ہوگی۔ سو وی لیو اٹ ٹو دی رائٹ ہینڈز، وہ توڑنا چاہیں گے۔ اوکے، درست۔ سینیٹر سلیم مانوی والا صاحب، آپ اپنی بات مکمل کر لیجئے، اس وقت ہم آپ کو سن نہیں پا رہے تھے۔ جی میں تو دیکھیں یہی کہہ رہا ہوں کہ جہانگیر ترین صاحب پی ٹی آئی کا بہت امپورٹنٹ ممبر ہیں، اور پی ٹی آئی کے ایک فرنٹ رنر ہیں، جو کہ جس نے، جیسے ابھی اقبال صاحب نے کہا کہ جی وہ پی ٹی آئی کو حکومت میں لانے کے لیے ان کا بہت بڑا رول ہے۔ تو یہ ساری سچویشن میرے ویو میں پولیٹیکلی تو بڑی خطرناک ہے پی ٹی آئی کے لیے، بیکاز اگر یہ گروپ ہٹ جاتا ہے پی ٹی آئی سے تو obviously the government cannot survive, the parliament cannot survive, the prime minister cannot survive. تو یہ تو میرے ویو میں اس کو بڑا سیریسلی لینا چاہیے پی ٹی آئی کو اور پرائم منسٹر کو، اور اس ایشو کو ریزالو کرنا چاہیے، نہیں تو obviously یا پی ایم ایل این کے ساتھ یا جوائنٹ اپوزیشن کے ساتھ جہانگیر ترین صاحب کے کسی سٹیج پہ رابطے شروع ہو جائیں گے، اور شاید ان کے ساتھ جو ممبر ہیں ان کے آلریڈی انڈیویجولی ممبرز کے، اپوزیشن کے ممبرز کے ساتھ رابطے ہو رہے ہوں گے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک الارمنگ سچویشن ہے۔ مانوی والا صاحب، ممبرز کے آپ کی جماعت سے کوئی ہو رہے ہیں رابطے جو جہانگیر صاحب کے ساتھ ہیں؟ جی ضرور ہو رہے ہوں گے جی، کیونکہ ہمارے پارٹی کے لوگ ہیں نا، راجہ ریاض صاحب ہماری پارٹی سے ہیں، دوسرے لوگ ہماری پارٹی سے ہیں، پی ایم ایل این کے کچھ لوگ ان کے گروپ میں ہیں، تو وہ تو پرانے ہمارے ممبرز ہیں پارٹیوں کے، تو ان کے تو رابطے ان کو کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اگر پی ٹی آئی سیریس ہے
इस ग्रुप को अपने साथ रखने के लिए, तब तो प्राइम मिनिस्टर को डिले नहीं करनी चाहिए, इनसे मिलना चाहिए। और अगर नहीं मिलना चाहते और सीरियस नहीं है, तो फिर देन ऑब्वियसली दिस ग्रुप विल गो समवेयर एंड मेक एन अलायंस। अब ये जी मानवी वाला साहब, अब ये भी एक सवाल है कि ये जो सारी बातें आप कर रहे हैं, या आप सिर्फ हालात के ऊपर तबसरा पेश कर रहे हैं, ढके छुपे अल्फाज में हमें कहीं ना कहीं को खबर भी दे रहे हैं। हम ब्रेक की तरफ जाएंगे और अली जफर साहब से फिर हम ये जानने की कोशिश करेंगे, तरफ इशारा कर रहे हैं मानवी वाला साहब, पॉलिटिकली एक बहुत बड़ा खतरा है, क्या हुकूमत इस खतरे को किस हद तक संजीदा ले रही है? बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुशामदीद। हम बात करें जहांगीर खान तरीन साहब के मामले की। अली जफर साहब, आपसे इस पे आपका कमेंट चाहेंगे, फिर हम आगे बढ़ेंगे। अब अगर प्रैक्टिकली सारे मामले को देखें तो सियासी सर्वाइवल की भी बात है। प्राइम मिनिस्टर साहब या तो मुलाकात कर लें उनसे, या फिर सियासी नुकसान उठाएं, क्योंकि जो MP खुरम लगारी साहब है उन्होंने ये इशारा दिया है कि जो जहांगीर खान ग्रुप के अरकान हैं वो बजट मंजूरी में मुश्किलात डाल सकते हैं। इससे पहले ये अरकान वाजे कर चुके हैं, हम PTI में इसलिए हैं क्योंकि जहांगीर तरीन साहब हमें लेके आए थे। तो इससे प्रैक्टिकली हुकूमत क्या करेगी? प्राइम मिनिस्टर साहब का क्या फैसला होगा? या सियासी नुकसान या एहतसाब का बयानिया मजबूत? देखें, इसमें कोई शक नहीं है कि जहांगीर तरीन साहब बड़े अहम PTI के एक मेंबर थे जिन्होंने बड़ा काम किया था इस लास्ट इलेक्शंस में और बड़ी मेहनत की थी। उसके बाद आपको याद होगा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक केस चला था जिसके अंदर उनको उनकी एसेट की डिक्लेरेशन ना होने की वजह से उनके खिलाफ उनको नाअहल कर दिया था। और उस वक्त भी PTI ने उनके साथ बड़ा एक साथ दिया था और स्टांस था कि उनका मौक़िफ़ को सपोर्ट किया था जहांगीर तरीन साहब के। लेकिन जब ये शुगर क्राइसिस हुए, इंक्वायरी करके FIR कर, तो उसमें फिर ऑब्वियसली जो एक प्राइम मिनिस्टर साहब का बड़ा असूल है और वो ये है कि जो कानून है वो हर एक के लिए बराबर होना चाहिए, चाहे आपके साथी हों, चाहे आपके दुश्मन हों, चाहे आपके ओपोनेंट्स हों। तो उस चीज़ के लिए बड़ा एक मुश्किल फैसला था, लेकिन वो प्राइम मिनिस्टर साहब ने किया है। और कता कलामी की माजरत अली जफर साहब, आखिरी सवाल इस टॉपिक पे आपसे। अब ये सारी बात ठीक है, फिर हमें भी खुलकर इस सारे मामले के ऊपर एक वजाहत मिल जाए ताकि हमें उसी तरीके से इसके ऊपर बात करें। हुकूमत ये बात वाज़ेह क्यों नहीं कर देती कि हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता आपके साथ 30 लोग हों, 40 हों या कितने अरकान आपके साथ हों, आप कोर्ट ऑफ लॉ में जाके जवाब दें। उनसे मिलने के लिए कमेटी क्यों भेजी जा रही है? ये कयास आराइयाँ बीच में बगैर किसी वजह के नहीं आ रही, वो खुद भी कहीं ना कहीं इनकी तस्दीक कर रहे हैं। सपोर्ट करना है, वो MPs हैं जो अगर सपोर्ट कर रहे हैं तो वो किसी मौक़िफ़ से सपोर्ट कर रहे होंगे। शायद उनका ख्याल है कि जहांगीर तरीन साहब जो हैं वो उनके खिलाफ ये इल्ज़ाम साबित नहीं होंगे, तो वो सपोर्ट करने में तो कोई आपको किसी को हर्ज नहीं होना चाहिए। वो ये तो नहीं कह रहे कि PTI कोर्ट से जा रहे हैं या कोई जमात के साथ मिल रहे हैं, वो एक अपने साथी। पॉइंट आ गया आपका। वैसे बहुत सारे सवालात अली जफर साहब उठते हैं, लेकिन हम क्योंकि अब आगे बढ़ने जा रहे हैं, कभी दोबारा इन मामलात को उठाएंगे प्रोग्राम में। मलिक अहमद खान साहब, अब आज शहबाज शरीफ साहब की जमानत हो गई, मरियम नवाज साहिबा ने बयान दिया इसके ऊपर कि आखिरकार हमें इंसाफ मिल गया, शहबाज शरीफ साहब को इंसाफ मिल गया, जमानत मंजूर हुई है, मुकदमा तो खत्म नहीं हुआ। क्या आप लोग एक बार फिर वक्त से पहले सेलिब्रेट नहीं कर रहे जरूरत से ज्यादा? नहीं, देखिए, बुनियादी तौर पे लग ये रहा था कि गालिबन उनके ट्रायल के दौरान उनकी कैद को उनकी सजा तस्वर कर लिया गया है और ट्रायल में सजा मिलने से पहले ही उनको मुजरिम गर्दाना जा रहा था। तो यहाँ पर जब एक बेल हुई तो उसमें इस हद तक तो हम ये बात कहने में हक बजाने में बिल्कुल कि ये एक बड़ा मुनासिब और अच्छा फैसला है जिसमें कोर्ट ने ये देखा कि उनकी आज़ादी को इस तरह से कर्टेल नहीं करना चाहिए और ट्रायल में वो पेश भी हो रहे हैं और उसके उनमें जो भी उसके मेरिट्स बिल पे टेंटेटिवली डिस्कस सरसरी तौर पे किए जा सकते थे, तो उनसे बादिउल नज़र में अब ये लग रहा है कि शायद मुकदमा बहुत कमज़ोर है। तो इसमें एक कोर्ट की ऑब्जर्वेशन है, उसका लाजमी तौर पे ट्रायल पे कोई ऐसा इम्पैक्ट तो नहीं होता, वी ऑल नो दैट। लेकिन जो बात अदालत में हुई वकला की और जो नैब का मुकदमा था, उससे कम से कम ये तासुर जरूर उभरता है कि उसमें कोई ऐसी फोर्स नहीं नजर आई हमें उनके आर्गूमेंट्स में नैब के
اسی بنیاد پہ تو کورٹ نے آج عدالت میں ان کو بیل بھی گرانٹ کی اور اپون میرٹس ہوئی یہ بیل، جس میں یہ ساری باتیں دیکھی گئیں. تو میرا یہ خیال ہے کہ اٹس رائٹ ریزن ٹو سیلیبریٹ کہ ان کو جو ایک ناجائز قید میں رکھا ہوا تھا، میں تو یہ کہنے میں بھی سمجھتا ہوں کہ حق حاصل ہے، تو اس سے کم از کم آزادی ملی. جی ٹھیک ہے ملک صاحب، یہ ہم آگے جا کر پروگرام میں بیرسٹر صاحب کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے، بیرسٹر علی ظفر صاحب کی، تو یہ پیچیدگیاں جو ہوئی تھی ضمانت میں اس پر بھی بات کریں گے. ابھی آپ سے ہی ملک صاحب ایک سوال، نون لیگ نے سینٹ میں اپوزیشن کی 27 کمیٹیوں کی چیئرمین شپ آج مانگ لی ہے، یہ خبر ہے، تو کیا اب شہباز شریف صاحب کی رہائی کے اثرات یہ ہم دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ آپ لوگ جو استعفوں کی بات کر رہے تھے، جس پر آپ کے پیپلز پارٹی سے اتنے سارے اعتراضات اختلافات ہو گئے، اب آپ لوگ عہدوں پر مطالبات کر رہے ہیں، تو اب آپ کا اوور آل ہم پالیسی بدلتی ہوئی دیکھ رہے ہیں، یہ اثرات شہباز شریف صاحب کی رہائی کے ہی ہیں؟ دیکھیں آئی ایم ان نو پوزیشن ٹو سے دیٹ کہ پالیسی کیا ہے اور کیا نہیں ہے، لیکن ایز اے پارٹی ورکر جو میری ایک اپنی ایک انڈرسٹینڈنگ آف تھنگز ہے، اس کے مطابق تو جب تک کیونکہ اس سسٹم کا حصہ ہیں اور سینٹ میں ہیں، تو ایز اے رائٹ اپنی جو ہماری وہاں پہ اسٹرینتھ ہے اس کے مطابق جو بھی سینٹ کی کمیٹیز کے اندر شیئر بنتا ہے وہ ان کو مانگنا چاہیے. اور پارلیمنٹری سسٹم کی جو بڑی اسٹرینتھ ہے وہ یہی ہے کہ اپوزیشن کمیٹی سسٹمز کے ذریعے ہی اپنی بات کرتی ہے اور ایک چیک رکھتی ہے اور ایک اس کے اوپر اوور سائٹ کا نظام ہے. تو اس میں ایز لانگ ایز وی آر دیر تب تک تو یہ بات ایسی ہے. اینڈ اف بائی ٹمورو اینی اپوزیشن الائنس اور اینی پارٹی ڈیسیژن کمز کے ان کو کوئٹ کرنا ہے، ریزائن کرنا ہے، تو دس آل ول گو ود آل ادر تھنگس. تو یہ تو اس پہ کوئی ایسی بات نہیں ہے. جی سلیم مانوی والا صاحب، یہ کچھ خبریں تھیں کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں کچھ اس معاملے کے اوپر بھی طے ہوا تھا، کمیٹیوں کی چیئرمین شپ کے معاملے کے اوپر. آپ کی جماعت کب آگے کیا اس پر طرز عمل ہوگا؟ کوئی آپ لوگوں کی ڈیمانڈ ہے عہدوں سے متعلق؟ دیکھیں پہلے تو میں آپ کو بتاؤں کہ ابھی تک کمیٹیز جو ہیں گورنمنٹ اور اپوزیشن میں ڈیوائیڈ ہی نہیں ہوئی. چیئرمین شپ کی بات تو بعد میں آئے گی. آج میٹنگ ہوئی ہے صبح جس میں ابھی تک گورنمنٹ اور اپوزیشن کا ڈیسیشن نہیں ہو سکا کہ کون سی کمیٹیز گورنمنٹ کے پاس جائیں گی اور کون سی کمیٹی اپوزیشن کے پاس آئیں گی. تو یہ جو آپ کہہ رہی ہیں نا کہ تارڑ صاحب نے یہ مانگ لیا وہ مانگ لیا، تارڑ صاحب سے میری خود بات ہوئی ہے، انہوں نے کچھ بھی نہیں مانگا ابھی تک تو اپوزیشن کی نوبت ہی نہیں آئی کہ ہم بیٹھیں اور آپس میں ڈسکس کریں کہ کون سی کمیٹی کس کو جانی ہے اور کون سی پارٹی کو جانی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جب تک کمیٹیز ڈیوائیڈ نہیں ہوں گی بٹوین گورنمنٹ اینڈ اپوزیشن، یہ جو مرحلہ ہے یہ اس کے بعد کا ہے. ابھی کوئی ایسی نہ بات ہوئی ہے، نہ کوئی ایسی اختلافات ہوئے ہیں، نہ کوئی ایسا ڈسکشن ہوا ہے. کیونکہ یہ میڈیا رپورٹس تھیں، ہم نے اسی لیے اس کا ذکر کیا. آج میڈیا میں معاملہ، یہ بات مانوی والا صاحب رپورٹ ہوئی ہے. میں میڈیا کی انفارمیشن یہ بتا رہا ہوں کہ یہ غلط رپورٹ ہے، اور میڈیا کو بھی اگر آپ کریکٹ کر سکتی ہیں اس بات پہ تو آپ کریکٹ کر دیں. بریک کی طرف جائیں گے اور اس کے بعد پھر ہم بات کریں گے کہ اگر معاملات اس طرف جاتے بھی ہیں شہباز شریف صاحب کی رہائی کے بعد، اب نون لیگ کا کیا طرز عمل ہوگا؟ آپ لوگ پارلیمانی سیاست کی طرف جائیں گے. اور ایک اور اہم بات ہم نے آپ سے یہ بھی پوچھنی ہے کہ شاید خاقان عباسی صاحب کیا باقاعدہ طور پر اسپیکر صاحب سے ایک یہ بھی معاملہ چل رہا تھا، اس پر بھی معافی مانگیں گے. بات کریں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. پروگرام کے اس حصہ میں ہم بات کریں ہیں شہباز شریف صاحب کی ضمانت سے متعلق. ملک احمد خان صاحب، اب آپ سے ہم یہ سوال کرنے جا رہے ہیں، آپ بے شک پارٹی کی پالیسی ہمیں مت بتائیے گا، لیکن ہمیں آپ کوئی خبر تو دے دیں. شہباز شریف صاحب کی رہائی کے بعد یہ سوال آپ لوگوں سے ہر وقت ہوتا رہتا ہے کہ کس کا بیانیہ چلے گا نون لیگ میں. تو اب ہم کیا دیکھیں گے آنے والے وقتوں میں؟ کیونکہ بہت تلخ آج کل انداز ہے نون لیگ کے رہنماؤں کا. شاید خاقان عباسی صاحب نے اس دن جو پارلیمنٹ میں کیا اس پر سب کی طرف سے اعتراض کیا گیا، حکومت نے سخت اس کے اوپر تنقید کی ہے. دیکھیں یہ تو جو ڈیسیژن ہوگا وہ پارٹی کی جو لیڈرشپ ہے وہ آپس میں کنسنسس کے ساتھ ہی کرے گی نا جی. تو اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے بالکل کہ شہباز صاحب کی ایک نون پوزیشن ہے، وہ فارورڈ ٹوگیدر کی بات کرتے ہیں. ان کے ایک بالکل کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. سنس ان دا گورنمنٹ سنس ان دا اپوزیشن، دونوں پوزیشنز پہ ان کی ایک بڑی کلیئر پوزیشن رہی ہے. وہ اپنی پارٹی میں اپنی بات بڑے مؤثر انداز میں کہتے ہیں، لیکن فیصلہ وہی ہوتا ہے جو کنسنسس ہوتا ہے. اور مینلی ڈیسیژن میکنگ کا اختیار جو ہے وہ
चाहे वो शहबाज साहब हैं या एज पार्टी प्रेसिडेंट ऑल्सो, वो अपनी जो भी बात करते हैं वो मियां नवाज शरीफ साहब के साथ करते हैं, अपनी पार्टी की कमेटीज के सामने रखते हैं और फिर एक कंसेंसस डिसीजन होता है। तो भी ये इट इज़ टू बी सीन कि जो आपका सवाल है कि ये किस तरह का वेट कैरी करता है और क्या सूरत बनती है। शहबाज साहब की जो पोजीशन है वी ऑल नो दैट, वो काफ़ी हद तक उनकी एक अप्रोच जो है वो थोड़ी बड़ी एक प्रैग्मेटिक अप्रोच है रादर। तो दिस इज व्हाट आई कैन से टिल नाउ। इसके बाद जो आगे पोजीशन बनती है वो आपके सामने आएगी। जी सलीम मानवीवाला साहब, आप लोगों की जमात की तरफ से शहबाज शरीफ साहब की इनिशियली जो खबर आई थी ज़मानत की, जिसमें बाद में बड़ी मामलात आगे पीछे हो गए, उस पर आप लोगों की जमात के मुतादिद रहनुमाओं ने ये कहा कि डील हुई है और इस पर हम डिबेट भी की टीवी पर आकर। अब इस पर जो कॉम्प्लिकेशंस आई ज़मानत के मामले के अंदर, उस पर मुख्तलिफ किस्म की कयास आराइयाँ की गई। आप लोग अभी तक ये समझते हैं कि नून लीग के साथ मामला तय हुए हैं? नहीं जी, मैं तो नहीं समझता कि किसी ने कोई ऐसी बात की है, ना मैंने सुनी है। अगर आप कोट कर दें किसने ऐसी बात की है पीपल्स पार्टी में। आपकी जमात मानवीवाला साहब, शाजिया मरी साहिबा, शर्मिला फारूकी साहिबा, चौधरी मंजूर साहब ने एक से ज्यादा प्रोग्राम्स के अंदर आकर बहुत खुले वाज़े साफ अल्फाज में बातें कही हैं। अच्छा, शायद उनको कुछ पता हो जो मुझे नहीं पता, मगर समझता हूँ कि जमानत उनका राइट है और जमानत उनको मिलनी चाहिए, बहुत पहले मिल जानी चाहिए। और जितने भी पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं और जितने भी पॉलिटिकल प्रिजनर्स इस वक्त इस गवर्नमेंट ने रखे हुए हैं फॉर पॉलिटिकल बार्गेनिंग या फॉर पॉलिटिकल रीजंस, उनको सबको जमानत मिलनी चाहिए। जमानत हर आदमी का राइट है। पाकिस्तान आपको ये राइट देता है कि आप जमानत लें। ये कोई मर्डर के मुकदमे नहीं है, ये कोई कत्ल के मुकदमे नहीं है जिनमें जमानत ना हो। और 2-2 साल से लोग रुल रहे हैं। खुर्शीद शाह साहब को 2 साल से ज्यादा हो गए, वो रुल रहे हैं जमानत के लिए। तो मैं समझता हूँ दिस इज ऑल बैड पॉलिटिक्स। और इस टाइप की पॉलिटिक्स करना, पॉलिटिशियंस को जेल में डालना विदाउट इवन प्रूविंग गिल्टी और नॉट गिल्टी, और उनका ट्रायल भी नहीं होना और उनको जेल में रखना, मैं समझता हूँ ये बिल्कुल गलत बात है। और डील की बात मेरी नजर में ना होनी चाहिए कोई डील, ये उनका राइट है और उनको बेल मिलनी चाहिए। प्रोग्राम में आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया, और हम आने वाले दिनों में कोशिश करेंगे कि जिस मामले पर अभी हम बात कर रहे थे, जस्टिस फाइज ईसा का जो मामला है सुप्रीम कोर्ट में, इस पर भी हम कानूनी माहिरीन का एक पैनल बुलाकर इस प्रोग्राम के अंदर इस पर गुफ्तगू करें। नाजरीन, आपसे इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी। खुदा हाफिज।